کو اپنے دل کا درد پار کرنا جانا پیش کیجیے. پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. میرے ساتھ مل کر پڑھیں آپ کی حاضری ان شاء اللہ سرکار کی بارگاہ میں ہوگی. آقا تیری نین زیارت ہم دینے دیجیے سورت سلا. آقا تیری نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدر، سید مرشدین، گلاب نہ ہے گلاب نہ ہے گلاب نہیں ہے رسول ہے جوہر عشق مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد